अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाज़रीन, पंजाब की हुक्मरानी का ताज किसके सर सजेगा, फैसला कल होगा। मुस्लिम लीग नून इत्तेहादियों के साथ तकरीबन 220 अरकान असम्बली लेकर वज़ीर आला बनाने के लिए मजबूत पार्टी बन चुकी है, जबकि सिंध में पीपल्स पार्टी के मुराद अली शाह तीसरी मरतबा वज़ीर आला बनने जा रही हैं। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के इजलास भी एक दो दिन में बुलाए जाएंगे, जबकि कौमी असम्बली का इजलास सोमवार को बुलाने के लिए सदर मुमलिकत को समरी लिख दी गई है, मगर सदर मुमलिकत ने आज इस वक्त तक असम्बली का इजलास बुलाने के लिए रजामंदी जाहिर नहीं की। जराए का दावा है कि शायद 2 हफ्ते तक सदर मुमलिकत इजलास न बुलाएं, क्योंकि आईनी तौर पर सदर मुमलिकत 15 रोज तक बगैर किसी वजह के समरी पर दस्तखत न करने का इख्तियार रखते हैं। नाज़रीन, माजी में तो आम इंतखाबात के बाद कौमी असम्बली का इजलास बुलाने के हवाले से आइन और कानून में कुछ वाज़े नहीं था, मगर 18वीं तरमीम में आइन के आर्टिकल 91 में भी तरमीम की गई, जिसमें सदर पाकिस्तान को पाबंद किया गया कि वो 21 दिनों में कौमी असम्बली का इजलास तलब करें। यानी आइन के तहत 8 फरवरी को होने वाले आम इंतखाबात के नतीजे में कायम होने वाली कौमी असम्बली का पहला इजलास 29 फरवरी 2024 तक बुलाना होगा, जबकि सदर मुमलिकत की जानिब से इजलास बुलाने की कोई सूरत हाल नजर नहीं आती। मगर ये पहली मरतबा नहीं है कि तहरीक इंसाफ के रहनुमा और सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कोई समरी रोकी हो। माजी में भी कई बार ऐवान की जानिब से भेजे गए बिल्स और कानून साजी के मराहिल में सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी रुकावटें पेश कर चुके हैं। 11 अप्रैल 2022 को पीडीएम के हिमायत याफ्ता शहबाज शरीफ को जब वजीर आजम मुंतखब किया गया तो सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने उनसे वजीर आजम का हल्फ लेने से इनकार कर दिया। ताहम चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी ने आइन के मुताबिक वजीर आजम से हल्फ लिया था, जबकि 27 जुलाई 2022 को जब पीटीआई के हिमायत याफ्ता परवेज इलाही पंजाब के वजीर आला बने तो सदर मुमलिकत ने वजीर आला से ऐवान सदर में रात गए हल्फ लिया था। इसके बाद 15 अप्रैल को जब गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा को हटाने के लिए वजीर आजम शहबाज शरीफ ने सदर मुमलिकत को समरी भेजी थी, तब भी सदर मुमलिकत ने 2 बार समरी एतराज लगाकर वापस कर दी थी। पीडीएम हुकूमत ने इक़्तिदार में आने के बाद दर्जनों कवानीन पास किए, जिनमें से मुतादिद बार जो है वो सदर मुमलिकत ने दस्तखत करने से इनकार कर दिया था। इन कवानीन में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल बिल सबसे ज्यादा नुमाया है कि पहले उसे नजरसानी के लिए पार्लियामेंट में वापस भेजा और जब दोबारा सदर मुमलिकत को भेजा गया तब भी उन्होंने दस्तखत करने से इनकार कर दिए और बिल वापस भिजवा दिया। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी तरमीमी बिल की समरी भी वक्त गुजर जाने तक सदर मुमलिकत ने अपने पास दबाए रखी थी। ताहम जब ये बिल पास हो गए तो सदर मुमलिकत ने सोशल मीडिया साइट ट्विटर पर लिखा था कि अल्लाह गवाह है कि मैंने बिल पर दस्तखत नहीं किए। सदर मुमलिकत ने पीडीएम के दौर में सहाफ़ियों और मीडिया प्रोफेशनल्स के तहफ़्फ़ुज़ का बिल, हायर एजुकेशन बिल, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कंट्रोल तरमीमी बिल समेत 1 दर्जन से ज़ायद बिल पर दस्तखत करने से इनकार कर दिया था और समरी वापस ऐवान को भेज दी थी। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने 3 अप्रैल 2022 को उस वक्त के वजीर आजम के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद को आर्टिकल 5 की रूलिंग के तहत मुस्तरद कर दिए जाने के बाद वजीर आजम की एडवाइस पर आइन के आर्टिकल 58(1) और 48(1) के तहत असेंबली तहलील कर दी थी, मगर बादशाह सुप्रीम कोर्ट ने डेप्यूटी स्पीकर की रूलिंग को आइन के खिलाफ करार देते हुए वजीर आजम और सदर के इस इकदाम को गैर आइनी करार देते हुए असेंबली वापस बहाल कर दी थी, जिसके बाद अदम एतमाद की तहरीक पेश कर दी गई और तहरीक इंसाफ हुकूमत का इक़्तिदार लपेट दिया गया था। अब सवाल यह है कि इस बार क्या सदर मुमलिकत आइन के तहत मुंतखब वजीर आजम से हल्फ लेकर मुल्क में सियासी अदम इस्तेकाम के खात्मे का बाप रकम करेंगे या फिर नहीं। और सबसे बढ़कर अहम सवाल यह है कि कौम को महंगाई से निजात दिलाने, मुल्क की मईशत को मजबूत बनाने और मुल्क में इस्तेकाम लाने के लिए सियासी जमातें एक पेज पर कैसे आएंगी। सबसे पहले बात करेंगे हमें
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं इस वक्त शोएब शाहीन साहब, उनसे बात करेंगे। शोएब शाहीन साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। शाहीन साहब, आप लोग इलेक्शन नताइज के खिलाफ भी हैं, एहतजाज भी कर रहे हैं, मीडिया टॉक भी कर रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी कर रहे हैं, लेकिन मालूम होता है कि पहले आपने कहा कि हुकूमत बनाएंगे, लेकिन अभी आप अपोजिशन की तैयारी कर रहे हैं। अच्छी बात है, तैयारी करनी चाहिए, मगर अपोजिशन भी तभी बनेगी जब सदर मुमलिकत समरी पर दस्तखत कर देंगे। ये पहली बार नहीं है। सदर मुमलिकत क्यों डिले कर रहे हैं इतना? देखिए, सदर ममलिकत को पूरा आईनी तौर पर अख्तियार हासिल है अंडर आर्टिकल 91 कि वो 21 डेज के बाद विद इन 21 डेज वो इजलास बुलाएं, लेकिन वो इजलास तब बुलाएंगे जब असम्बली की जो अराकीन है वो मुकर्रर हो जाएं। वो तो इलेक्शन कमीशन डिले कर रहा है, उसमें सदर ममलिकत तो कोई कसूर नहीं है। इलेक्शन कमीशन पार्टी बना हुआ है। जिस तरह उसने पीटीआई के साथ पहले बल्ले का निशान छीना, उसके साथ अरबों गलत फैसला किया उनके खिलाफ, अभी आरओ के साथ मिलके उनकी सारी करप्शन को वो वॉश आउट करके उनको पर्दापोशी कर रहे हैं। इलेक्शन कमीशन एक पार्टी बना हुआ है। इलेक्शन कमीशन क्यों नहीं रिजर्व सीटों का फैसला कर रहा? आपने बाकी सारी पार्टियों को दे दिया, और जबकि पीटीआई के या जो सुन्नी इत्तेहाद के साथ हमारा जो इश्तराक हुआ है उनकी जो सीटें हैं उनको रख के बैठा हुआ है। जो रिटर्निंग अफसर ने फॉर्म 45 के मुताबिक हमारी 80-70 से ज्यादा सीटें, 180 के करीब सीटें थी, वो सारी के सारे रिटर्निंग अफसर के साथ मिली भगत करके इलेक्शन कमीशन ने आज तक वो सारा का सारा है, और वो जो उनके हुकूक है मैंडेट पे डाका डालने वालों का साथ दे रहा है। उन्होंने ना अभी तक फॉर्म 45 को जो है अपने वेबसाइट पे जारी किया, और 47 तो एक स्टेटमेंट होती है, फॉर्म 45 रिजल्ट होता है, उन रिजल्ट्स के मुताबिक उसने नोटिफाई नहीं किया। और जब हमने सही है, लेकिन ये शोएब शाहीन साहब, आप एक इदारे के कंडक्ट पे बात कर रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ने मेजॉरिटी ऑफ द रिजल्ट्स जो हैं वो अनाउंस कर दिए हैं। आप ठीक बात कर रहे हैं कि वेबसाइट पर भी अपलोड नहीं किए, लेकिन आइन में ऐसी कोई शिक मौजूद नहीं है। सर, आइन में ऐसी कोई शिक मौजूद नहीं है कि किसी एक पार्टी के साथ भी अगर रिजर्व सीट्स पर मामले पे नहीं हो रहा है तो आप असम्बली रोक के रखें। बगैर आपके रिजर्व सीट्स के बगैर आपका इलेक्शन मुकम्मल नहीं है। रिजर्व सीट्स की डिस्ट्रीब्यूशन के बगैर आपकी असम्बली मुकम्मल नहीं है। आपका रिजल्ट इनकम्प्लीट है, तो इनकम्प्लीट असम्बली तो के बुनियाद पर तो इलेक्शन वो फर्दर प्रोसेस नहीं होता ना। जब आज मुकम्मल करें, पिछले एक हफ्ते से लेके बैठे हुए हैं, फैसला तो करें, खिलाफ करें, हक में करें, फैसला तो करें। वो किस कैपेसिटी में लेके बैठे हुए हैं? और जब एक पार्टी को या दो पार्टी को या चार पार्टी को आपने उनका जो प्रोपोर्शनेट शेयर है वो आपने दे दिया, आर्टिकल 51 पाबंद करता है कि बाकियों को भी आप दें। ठीक है, शोएब शाहीन साहब, आप बता रहे हैं कि किस तरह इलेक्शन कमीशन जो है वो खिलाफ वर्जी कर रहा है, लेकिन मेरा सवाल वहीं पे खड़ा है कि आइन में ऐसी कौन सी शिक मौजूद है कि अगर रिजर्व सीट्स पर बात नहीं हुई है, किसी एक जमात का नोटिफिकेशन नहीं हुआ है, इलेक्शन कमीशन की तरफ से डिले है, तो सदर मुमलिकत उसमें पार्टी का रोल प्ले करे? और फिर क्या आप नहीं समझते कि जो आइन का आर्टिकल 91(2) है उसकी भी खिलाफ वर्जी हो रही है? सदर ममलिकत को ये पूरा अख्तियार है कि वो उस वक्त इजलास बुलाए जिस वक्त अराकीन की तादाद पूरी हो जाए। और हाँ देखें, अगर तो किसी कोर्ट ने किसी एक केस के बारे में स्टे दे दिया, 2 बंदों का नोटिफिकेशन रुका हुआ है, 4 बंदों का रुका हुआ है, ठीक बात है, मगर जहाँ पूरा का पूरा आपका आर्टिकल 51 के मुताबिक आपका कंप्लीट ही नहीं है, आपका कोरम, आपकी असम्बली ही मुकम्मल नहीं है, आपके इलेक्शन ही मुकम्मल नहीं है, तो आर्टिकल 91 उस वक्त आएगा जब आर्टिकल 51 के तहत की जाने वाले जो इक़दामात हैं वो मुकम्मल हो जाएं। इसलिए आइन को जब पढ़ेंगे उसकी एक आर्टिकल को या एक क्लास को नहीं पढ़ेंगे, दोनों को मिला के पढ़ेंगे। जब मिला के पढ़ेंगे तो आपका तो इलेक्शन मुकम्मल नहीं हुआ, क्योंकि आपकी जो मखसूस नशिस्तें हैं वो अभी तकमील नहीं हुई, उनके बारे में अभी इलेक्शन कमीशन ने फैसला नहीं किया। जब फैसला नहीं किया तो इजलास का आएगा, इजलास उस वक्त बुलाना चाहिए जिस वक्त आपका वो फैसला हो जाए। इलेक्शन कमीशन से पूछे ना कि वो क्यों नहीं फैसला कर रहे। लेकिन शोएब शाहीन साहब, माजी में भी हम अगर सदर मुमलिकत के कंडक्ट को देखते हैं तो वो यूं मालूम होता है कि जैसे एक स्पेसिफिक पार्टी के लिए वो काम कर रहे हैं। अतात आर ने भी अभी जब आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की इल्जाम लगाया, सवाल सुन लें, उन्होंने कहा कि जो सदर मुमलिकत है, जो ऐवान सदर है, वो गढ़ बना हुआ है सियासी सरगर्मियों का, और वो जो पीटीआई के अभी तो खैर बैरिस्टर गौहर के ऊपर बात नहीं हुई, लेकिन जब वो मुंतखब हुए थे एज लीडर तो उनके साथ भी मुलाकातें करते रहे हैं, तो वो तो बता रहे हैं, इल्जाम लगा रहे हैं कि सदर मुमलिकत जो है वो अनबाइस्ड नहीं है। मुमलिकत को ये सदर मुमलिकत पे पाबंदी है कि वो किसी पॉलिटिकल पार्टी के सरबराह से नहीं मिल सकता? क्या वो प्राइम मिनिस्टर से नहीं मिल सकता, या किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से मुलाकात नहीं कर सकता? क्या वो एक
डेमोक्रेसी बन गया है। वो आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी के लिए कोई भी डायरेक्शन पास कर सकता है, कोई आर्डर जारी कर सकता है, डायरेक्टिव पास कर सकता है, और उसने आइन और कानून की बालादस्ती के लिए बेहतरीन काम किए हैं। और मैं समझता हूँ कि उसने हक अदा किया है कि जो कि एक आइन उसको पाबंद करता है, वो एक रबर स्टैंप नहीं है, वो एक पोस्टमैन नहीं है। अगर आपने एक पोस्टमैन को बिठाना है तो फिर उसका कोई फायदा नहीं है कि आप ये प्रेसिडेंसी खत्म कर देना चाहिए। चले आपने कह दिया कि वो पोस्टमैन नहीं है, तो सर मुझे बताएं कि सदर आरिफ अलवी जो है, अगर शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म मुंतखब होते हैं तो उनसे हल्फ लेंगे? क्योंकि जो आखिरी हमने देखी है तारीख, उसमें तो उन्होंने हल्फ नहीं लिया था, उनके दांत में दर्द उठ अगर गया वो था। मुंतखब होते हैं, पहली बात तो यह है कि अगर वो मुंतखब होते हैं तो बिल्कुल उनसे वो ओथ लेंगे, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन अगर उससे पहले जिस तरह से सीटें छीनी गई, जिस तरह से ये हारे हुए लोग हैं और वो आकर के डाका जनी के जरिए आकर के बैठ गए हैं, ये इनका भी बल्कि सदर ममलिकत की जिम्मेदारी है कि उसके बारे में वो डायरेक्टिव जारी करे और उसके बारे में तहकीकात कराएं। जिस तरह ये असम्बली है, जिस तरह की ये अपने आप को डिक्लेयर करा रहे हैं कि जी हम इलेक्शन जीत चुके हैं, ये जीते नहीं है, ये हारे हैं। तो जो कठपुतली किस्म के एमएनएस बने हुए हैं, कठपुतलियों के बारे में तहकीकात करा के, फॉर्म 45 की तहकीकात करा के उसके बाद आगे प्रोसीड करना चाहिए। बहरहाल वो अपनी उस हिसाब से अपनी आईनी जिम्मेदारियां पूरी नहीं कर रहे सदर साहब, जो उनकी जिम्मेदारी है कि इसके बारे में वो तहकीकात कराएं। क्योंकि अगर कोई कठपुतली आ जाए और वो कहे कि मैं एमएनए हूँ, तो उनके कह देने से एमएनए नहीं हो जाना चाहिए। आपको लगता है कि सदर मुमलिकत अपनी आईनी हैसियत में अपनी जॉब इसलिए भरपूर तरीके से नहीं कर रहे कि उन्होंने अभी तक इस पे कोई एक्शन नहीं लिया है? जी मैं यही कहता हूँ कि उनका एक्शन उनका बनता है, उनको लेना चाहिए। वो इस वक्त आईनी सरबराह हैं, वो रियासत के सरबराह हैं। रियासत की जिम्मेदारी है कि पब्लिक में लोगों के जो हुकूक हैं, जो पब्लिक के मैंडेट पे डाका डाला गया है, उसकी रेस्टोरेशन के लिए वो अपना किरदार अदा करें। अगर वो नहीं कर रहे तो बहरहाल ये मैं उसके लिए इलेक्शन कमीशन का फॉरम मौजूद है, ट्राइब्यूनल्स मौजूद हैं। इलेक्शन कमीशन अगर पार्टी बन जाए तो रियासत के सरबराह के फराइज में शामिल हो जाता है कि वो अपनी आईनी जिम्मेदारियां पूरी करें, उसके लिए तहकीकात कराएं और उसके बाद असेंबली का इजलास बुलाएं। लेकिन इलेक्शन कमीशन अगर एक पार्टी बन जाए और वो अपनी आईनी जिम्मेदारियां अदा करने की बजाय, जो कि आर्टिकल 218 आर्टिकल 220 के मुताबिक फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस की जिम्मेदारियां थी, वो अदा करने की बजाय वो एक पार्टी के साथ मिलके लोगों के हुकूक और मैंडेट पे डाका डालने वालों के साथी और शरीककार बन जाएं और सहूलतकार बन जाएं, तो आईनी रियासत के सरबराह का फर्ज बन जाता है कि वो अपनी आईनी जिम्मेदारियां पूरी करें। सही है। मुझे ये बताइएगा शिवशान साहब, आप लोग इंट्रा पार्टी इलेक्शन की तरफ भी जा रहे हैं, कराने जा रहे हैं, ये क्या मामला क्या हुआ है? बैरिस्टर गौहर साहब क्यों कोई अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे थे? क्योंकि शेर अफजल मरवत साहब ने उनको गले लगाने से पहले एक निजी टीवी पर बैठकर कहा था कि उनकी परफॉर्मेंस से सेटिस्फाइड नहीं थे और फिर बड़े क्लैशेस भी सामने आ रहे थे, वो पार्टी पॉलिसी को भी इस तरह लेकर नहीं चल रहे थे। मेरा नहीं ख्याल कि इस तरह की कोई बात है। ये देखें, हम किसी को भी वो नॉमिनेट कर देंगे, और बल्कि शुरू में तो उन्होंने नॉमिनेट किया था हामिद खान साहब को, जिन्होंने बाद में माजरत कर ली थी। फिर हमने गौर साहब को उन्होंने नॉमिनेट किया था, इमरान खान साहब ने। वो किसी को भी कहेंगे, इमरान किसको नॉमिनेट किया था सर आपने? हामिद खान साहब को नॉमिनेट किया था इमरान खान साहब ने शुरू में, लेकिन उन्होंने माजरत कर ली थी, फिर गौर साहब को किया था। मगर एक बात तय है कि देखें, फाउंडर चेयरमैन, हमारे बानी चेयरमैन इमरान खान साहब थे, हैं और रहेंगे। फैसले करने का अख्तियार भी उन्हीं का है। ये तो एक सिंबॉलिक और एक जिसको कहते हैं ना लीगल फॉर्मेलिटीज पूरी करने के लिए जिसको वो चाहेंगे नॉमिनेट करेंगे, वो हमारा चेयरमैन होगा। शहबाज शरीफ जब पीडीएम के मुंतखब वज़ीर आज़म बनते हैं तब भी सदर मुमलिकत उनसे हल्फ नहीं लेते हैं, और उस वक्त ये बात सामने आई थी कि उनके शायद दांत में दर्द है और वो नहीं ले पाएंगे, और काफ़ी दिन तक ये मामला तूल पकड़ता है। और फिर सादिक संजरानी जो हैं वो सदर मुमलिकत की जगह जो है वो वज़ीर आज़म से हल्फ लेते हैं। बहरहाल यहाँ पे एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से फिर वापस आते हैं। ब्रेक के बाद खुशामदीद, हमें सीनियर पॉलिटिशियन दानियल अजीज साहब ने ज्वाइन किया। सर बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। दानियल साहब आप बताएं कि आप जो इलेक्शन हारे हैं, ये हारे हैं या हराए गए हैं? क्योंकि आज चौधरी निसार अली खान ने भी एक बयान दिया, उन्होंने कहा कि मुझे नून लीग में ना शामिल होने की सजा दी गई है। आपके साथ भी कुछ यही मामला है? जी, इलेक्शन तो वाज़ेह तौर पर हराया गया है, और पता नहीं निसार अली खान साहब के साथ क्या हुआ क्या नहीं हुआ, लेकिन मुझे तो खुद गिरफ्तार कर लिया इन्होंने, और उतनी देर तक गिरफ्तार रखा जब तक इन्होंने रिजल्ट कंसोलिडेट करके उसको साइन नहीं करवा लिया। और उसके बाद जो मेरा बेटा है
اس کا اور اس کی امی کو، ان دونوں کو بھی گرفتار کر لیا. اور واضح طور پر جو ہے تھرو آؤٹ دی کیمپین پولیس جو ہے وہ ایک دہشت گردی کا ثبوت دیتی رہی ہے، اور لوگوں کے گھروں میں جا کے ان کے سامان توڑنا، اور جو پریزائڈنگ آفیسر ہیں وہ ایک بھاری تعداد میں تقریباً 147 جو ہے آخری رات میں تبدیل کیے گئے. آخری رات میں ریٹرننگ افسر کو بدل دیا گیا، اور درجنوں ایف آئی آریں ہوئی. پیٹرول پمپ سیل کیے گئے جو سپورٹر تھے، ان کے پرائیویٹ اسکول جو ہیں ان کو نوٹسز بھیجے، جو پرائیویٹ ہسپتال تھے جن لوگوں کے ان کو نوٹسز بھیجے، اور آخرکار مجھے بھی گرفتار کر لیا. تو جب کنسالیڈیٹ ہو رہا تھا رزلٹ، کمرہ نمبر 4 تھا جہاں ریٹرننگ افسر کا دفتر تھا، جو نہیں مانتا تھا سادہ فارم 45 پہ سائن کرنے پریزائڈنگ، اس کو کہتے تھے کمرہ نمبر 4 میں جائے. وہاں پر باقاعدہ تشدد ہوا ہے، روتے ہوئے نکلے لیڈی پریزائڈنگ افسر اور پریزائڈنگ افسر جو ہے. آخرکار پریزائڈنگ افسر صاحب بھی رو پڑے کہ جی میں کس حساب میں پھنس گیا ہوں. تو یہ تمام تر جو دانیال نذیر صاحب معاملہ ہوا ہے، آپ نے ٹریبیونل میں پرسیو کیا ہے؟ آپ نے ظاہر ہے کہ یہ بڑے سنگین الزامات ہیں. جی بالکل، اور یہ نہیں کہ صرف یہ الزامات ہیں. ڈیورنگ دی الیکشن کیمپین میں نے الیکشن کمیشن کو بار بار جمع کروایا ہے، اور میرے بیٹے نے جو الیکشن کمیشن میں ریٹرننگ افسر صاحب تھے ہمارے حلقے میں، ان کو اس وقت لیٹر دیا کہ آپ کے جو 75 پریزائڈنگ آفیسر ہیں وہ غائب ہے، اور دوسرے دن کی صبح ہو گئی ہے، ان کے موبائل نمبر کام کر رہے ہیں، وہ کدھر ہیں، کہاں گئے، وہ رزلٹ بدلنے گئے ہیں، اور وہ کیوں نہیں آ رہے. اسی طرح ہی جیسے ڈسکا میں ہوا تھا کہ وہ پوری رات غائب رہے، اور پھر صبح آنکھیں ملتے محالہ کہ وہ پریزائڈنگ افسر کا جو آفس تھا اس کے قریب کے پولنگ اسٹیشن تھے. اور یہ جو الیکشن کمیشن ہے اس میں سیکشن 9 کے تحت ہمارے پاس 60 دن ہے کہ اس کے اندر ہم نے درخواست جمع کروانی ہے. تو ہم یہ تمام چیزیں اکٹھی کر رہے ہیں، اور ابھی بھی جو لوگ یہ میرے لیے فارم 45 وغیرہ اکٹھے کرتے تھے کے لیے، ان کو بھی ایک وہ رات اٹھا کے لے گئے. اس کا نام جاوید سروج ہے، سروج گاؤں کا ہے وہ، تو اس کو بھی اٹھا کے لے گئے. اچھا دانیال صاحب، مجھے یہ بتائیے گا کہ جو بھی آپ نے باتیں کی ہیں، یہ ظاہر ہے کہ اس پہ تحقیقات بھی ہونی چاہیے، اور صرف یہ آپ بات نہیں کر رہے ہیں. جب سے الیکشن ہوئے ہیں متعدد بڑی سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ دھاندلی اور مینڈیٹ چوری کا الزام لگا رہی ہیں. آپ کے خیال میں یہ مینڈیٹ چوری کس کے لیے کیا گیا ہوگا؟ پی ٹی آئی کے لیے کیا ہے، نون لیگ کے لیے کیا ہے؟ یہ کس کو اس کا فائدہ، بینیفیشری کون ہے؟ تو بینیفیشری پی ایم ایل این، لیکن اس کے پیچھے پس پردہ جو ہے بینیفیشری اور بھی ہیں. اچھا، جیسے کہ وہ وقت آنے پہ میں بتاؤں گا انشاءاللہ. اچھا، ابھی آپ یہ اس راز پہ سے پردہ نہیں اٹھانا چاہ رہے کہ اس کے بینیفیشری کون کون ہے؟ کہ وہ اس میں دیکھیں، جو بھی بات میں کرتا ہوں میں ہوائی باتیں نہیں کرتا. ٹھیک ہے، لیکن دانیال صاحب مجھے یہ تھوڑا سا بتائیے گا، اپارٹ فرام دس پولیٹیکل سچویشن اینڈ کیوس دیٹ از گوئنگ آن ان آور کنٹری، اب نون لیگ کے جو بہت ہی معتبر اور بڑے سیاسی نام ہیں، آپ بھی ہیں، شاہد خاقان عباسی ناراض ہو گئے، مفتاح اسماعیل اس میں شامل ہیں. نون لیگ کس راہ پہ چل پڑی ہے کہ ان کے اپنے درینہ ساتھی ان کا ساتھ چھوڑنے پر مجبور ہو گئے ہیں؟ یہ کس قسم کا رویہ جماعت نے اختیار کر لیا؟ جی اس میں مجھے تو نہیں پتا، لیکن مجھے یہ معلوم ہے، مطلب جو آپ نے باقی نام لیے ہیں مجھے ان کے بارے میں تو نہیں پتا، لیکن میں اپنے بارے میں بتا سکتا ہوں کہ میرے جیسے لوگ جو ہیں وہ سیاسی جماعتوں کے لیے ایک مطلب تھریٹ ہے، کیونکہ میرا اپنی ایک پروفیشنلزم ہے، میری اپنی ایک تعلیم ہے، میری اپنا ایک تجربہ ہے جو پورے پاکستان کو میں نے ریفارم کیا ہے، جس میں پولیس آرڈر بنایا، نیا مقامی حکومتوں کا نظام بنایا، نیا مالیاتی نظام بنایا، نیا آڈٹ سسٹم متعارف کیا پورے پاکستان میں. اور میں بائی ٹریننگ اکانومسٹ ہوں، اور اس وقت پاکستان کی جو اشد ضرورت ہے وہ معیشت کو بہتر کرنے کے لیے. تو جب وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ مطلب سیاسی کا پارٹ جب ان کا نہیں ہوتا تو ایسا کوئی بندہ سامنے آتا تو وہ ظاہر ہو جاتا. لیکن آپ کے مینلی ایشوز نون لیگ کی قیادت کے ساتھ تھے یا اسپیسیفکلی احسن اقبال صاحب کے ساتھ پرابلمز تھے؟ وہ احسن اقبال تو مہرا تھے جی، اصل میں تو ڈیسیژن میکنگ تو مسلم لیگ نون کی قیادت کی ہے. احسن اقبال تو بیچارہ خود کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا نا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ جن حالات میں ملک اس وقت داخل ہو چکا ہے، کیونکہ ہم ایزیوم میں کر رہے تھے کہ جنرل الیکشنز ہوں گے، اس کے بعد تھوڑا سا استحکام آ جائے گا، پاکستان کی معیشت تھوڑی بہتر ہو جائے گی، لیکن ابھی تو ایسا کچھ نہیں لگ رہا ہے. یہ جو پوری سچویشن میں نون لیگ کا کردار ہے بڑا اہم ہے، گورنمنٹ ٹیک اپ کرنے والے یہ صحیح ڈیسیژن لے رہے ہیں، یہی بنتا تھا اور کریں گے تو پھر اس کے بعد کیا بنے گا؟ میرے خیال میں کسی بھی جماعت کے پاس اس وقت کوئی پلان نہیں ہے. پاکستان کے معاشی حالات، چونکہ میں خود اکانومسٹ ہوں بائی ٹریننگ، تو پاکستان کے جو حالات ہیں، ابھی جو 2 دن پہلے فیصلہ ہوا ہے جس میں پاکستان نے فورن اسسٹنس ریز کرنی تھی
اس میں سے صرف 6 ارب ڈالر وہ کر سکی ہے، جو تقریباً ایک تیسرے حصے سے بھی کم ہے، اور جو بقایا تھا ہم کریں گے، جب نہیں ہوا تو ابھی 2 روز پہلے انہوں نے اس کو بجٹ خسارے میں ڈال دیا ہے۔ تو جب آپ بجٹ کا خسارہ بڑھاتے ہیں تو اس میں مہنگائی بڑھتی ہے، اور پاکستان پہلے ہی مہنگائی کے نیچے دبی ہوئی ہے، تو یہ ایک اور پیشکش انہوں نے کر دی ہے۔ ابھی بجلی کے بل اور گیس کے بلوں سے سانس پھولی ہوئی تھی بیچارے غریب عوام کی، تو اب انہوں نے یہ خسارہ جو ہے وہ پاکستان کا ریکارڈ خسارہ بنا دیا ہے جاتے جاتے کیئر ٹیکر۔ اور اب جب IMF آئی ایکچولی ان کو نہ صرف آخری قسط بھی لینی پڑے گی جس میں وہ وائلیٹ کیا ہے انہوں نے، جو انہوں نے بجٹ کو یہ بجٹ کو پازیٹیو رکھنا تھا، اور اس میں یہ ہے کہ اب پتہ نہیں IMF وہ اپروو کرتی ہے نہیں کرتی، کیا بنے گا، لیکن حالات بہت برے ہیں، لوگوں کو اندازہ نہیں ہے کتنے حالات خراب ہیں۔ لیکن دانیال صاحب، ایک ہوتا ہے مینیفیسٹو جو لے کر آتی ہیں پارٹیز الیکشن سے پہلے، ایک وہ بناتی ہیں جب وہ اقتدار میں آ جاتی ہیں، اور ایک ان کو مل جاتا ہے جو کہ ان سین انہرڈ یا یوں کہہ لیں کہ ہڈن مینیفیسٹو ہوتا ہے۔ تو وہ جو مینیفیسٹو ہے، آپ کو لگتا ہے کہ وہ مسلم لیگ نون کے گلے پڑ سکتا ہے، کیونکہ انہوں نے پہلے بھی سیاست قربان کر دی PDM لے کر ریاست کے چکر میں؟ ابھی تو کوئی ایکسکیوز نہیں ہے نا جی، پہلے تو کہتے تھے جی ہمیں معلوم نہیں تھا کتنے حالات برے ہیں، ابھی تو پرسوں تو ان کی حکومت ختم ہوئی ہے، اب تو ان کو ساری معلومات ہیں۔ لیکن افسوس سے مجھے کہنا پڑتا ہے کہ انہوں نے اس دور، یہ جو اگست سے لے کے آج تک جو انہوں نے کام کرنا تھا، اصل میں وہ پلان بنانا تھا کہ پاکستان کو ان حالات سے نجات کیسے دلوانی ہے، وہ پلان تو بنا ہی نہیں۔ آپ کا مینیفیسٹو دیکھ لیں، آپ یہ PTI والوں کا مینیفیسٹو دیکھ لیں، آپ پیپلز پارٹی کا، یہ ابھی تک اس دور میں ہے کہ ہم نے آگے ریوڑیاں بانٹنی ہیں۔ بلاول صاحب کہہ رہے ہیں میں نے سولر پینل بانٹنے ہیں، شہباز صاحب کہہ رہے ہیں میں نے لیپ ٹاپ بانٹنے، یہ روڑیاں بانٹنے سے اب کام نہیں چلے گا، کیونکہ پیسے ایک تو ختم ہو گئے ہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ پاکستان کے مسائل بہت سنگین ہیں۔ نہیں، آپ بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں، لیکن دانیال عزیز صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ بڑے فارمولاز مارکیٹ میں آ گئے ہیں کہ شاید یہ گورنمنٹ 2 سال چلے جو بھی بنے گی، شاید یہ گورنمنٹ 2.5 سال چلے، آپ کے نزدیک یہ گورنمنٹ 5 سال چل سکے گی؟ میرے نزدیک تو گورنمنٹ کتنی دیر چلے نہ چلے یہ فرق نہیں پڑتا، میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ جتنے دن ہمارے پاس ایک صحیح سمت کا پلان جس میں ٹھوس اقدامات ہوں، جو کہ پاکستان کو پتہ چل جائے عوام کو کہ ہم نے 6 مہینے یہ برداشت کرنا ہے، 1 سال یہ برداشت کرنا ہے، کتنے دنوں میں یہ مہنگائی کم ہوگی۔ اور یہ آپ کو میں بات بتا دوں کہ مہنگائی ہوتی نہیں ہے، مہنگائی کی جاتی ہے، اور اگر کی جاتی ہے تو پھر اس سے کوئی نہ کوئی مستفید ہو رہا ہے۔ تو وہ بات، وہ لینگویج جو ہے وہ تو ابھی تک کوئی جماعت بول ہی نہیں رہی ہے، اس بات کو تو پس پتہ رکھتا ہوں۔ اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ان جماعتوں کے نہیں، وہ جو مہنگائی کی جاتی ہے اس کو روکنے کے لیے اسحاق ڈار صاحب ہیں تو صحیح؟ نہیں ہے نا، 30% پہ کل میں اخبار پڑھا تھا، سینسٹیو پرائس انڈیکس اور بھی اوپر چلے گئی ہے، 40% سے رورل ایریاز میں تجاوز کر گئی ہے۔ تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ غریب کتنی دیر یہ برداشت نہیں کر سکتے؟ آخرکار لوگ سڑکوں پہ نکل آئیں گے ان گرمیوں میں۔ اچھا، آپ نے سڑکوں کی بات کی، ویسے عوام تو نکلتے ہیں سڑکوں پہ لیکن ان کی سنوائی نہیں ہوتی۔ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی سڑکوں پر نکلے تھے PDM کو لے کر، اور بڑا ہی انہوں نے ایک جامع پلان بنایا تھا، اور پھر تمام جماعتوں کو ایک پیج پر لا کر کھڑا کرنا، اور پھر ایک حکومت کا تختہ الٹنا، اس کے بعد پھر حکومت لینا PDM کی صورت میں۔ آج کل مولانا صاحب سے پتہ نہیں شاید کوئی دوریاں پڑ گئی ہیں نون لیگ کی اور پیپلز پارٹی کی، یہ انہوں نے ٹھیک کیا مولانا صاحب کے ساتھ؟ وہ کیا یہی ڈیزرو کرتے تھے؟ میں سمجھتا ہوں جی یہ کچھ میٹر نہیں کرتا ہے، میرے جیسے بھی یا مولانا صاحب جیسے بھی یہ 100 بھی ضائع ہو جائے، بات تو یہ ہے کہ پاکستان کو اب کیسے چلانا ہے، یہ پلان کدھر ہے، جیسے اس میں سے نکلنا ہے ان حالات میں سے، یہ مہنگائی کب نیچے آئے گی، یہ بے روزگاری کب خاتمہ ہوگا، یہ بات عوام پوچھ رہے ہیں۔ اور بالکل جو جتنے بھی حکام ہیں ان کی ریڑیاں خالی ہیں، کوئی کسی طرف کوئی ڈھنگ کی بات سننے میں نہیں آ رہی، اور ہاتھ پاؤں مارے۔ اب IMF آئے گا تو کہیں گے جی IMF کا قصور ہے، بھائی آپ کا پلان کدھر ہے، آپ نے کیا سوچ بچار کی ہے، آپ کا نقشہ کدھر ہے کہ کیسے ہم نے یہ راستہ ناپنا ہے؟ صحیح، کوئی پلان ہے دانیال عزیز صاحب واپس نون لیگ میں جانے کا یا کسی اور جماعت کو جوائن کرنے کا؟ نہیں جی، میرا کوئی ایسا پلان نہیں ہے، کوئی پلان نہیں ہے۔ ٹھیک ہے دانیال عزیز صاحب، بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا، اور ظاہر ہے کہ بڑی سنجیدہ گفتگو ہو رہی تھی، اور دانیال عزیز صاحب نے یہی کہا ہے کہ جو بھی گورنمنٹ آئے گی اس کو بڑے مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے، اور عوام پر جب بوجھ پڑے گا تو پھر ظاہر ہے عوام سڑکوں پر آئیں گے، لیکن عوام کب سڑکوں پر آتے ہیں یہ تو سوچنا پڑے گا، کیا وہ مہنگائی کی وجہ سے سڑکوں پر آتے ہیں تو ان کی سنی جاتی ہے؟ بہرحال MQM سے ہمیں امین الحق صاحب نے جوائن کر لیا۔ سر بہت شکریہ وقت نکالنے کا۔ امین الحق صاحب، آپ لوگ بھی اڑے ہوئے ہیں
جیسے باقی جماعتیں اڑی ہوئی ہیں کہ ہم الیکشن رزلٹ کو نہیں مانتے، آپ کہتے ہیں کہ جی ہمیں اگر گورنرشپ نہیں ملی تو ہم نہیں مانتے، آپ کا ڈیڈ لاک برقرار ہے مسلسل، یہ کیوں نون لیگ آپ کی بات نہیں سن رہی ہے؟ آپ کا تو اتحاد الیکشن سے پہلے ہو چکا تھا۔ فروا دیکھیں، میرا خیال ہے کہ ایم کیو ایم کسی فرد واحد پہ نہیں جاتی ہے، بلکہ ایم کیو ایم رشتے کرتی ہے۔ میرا خیال ہے ایم کیو ایم کے لیے وزارت، مشیر یا گورنرشپ اہمیت نہیں رکھتی ہے، بلکہ ایم کیو ایم کے لیے جو اربن جیسے کہتے ہیں کہ اربن سندھ ہے اور اس کے جو ووٹر سپورٹر ہے اور سب سے بڑھ کر پاکستان، وہ سب سے اولویت دیتی ہے، اور اسی حوالے سے ہماری گفتگو جاری وہ ساری ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایم کیو ایم پاکستان وہ واحد سیاسی پارٹی تھی جو پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ پچھلے 3 اور 4 مہینے سے انڈرسٹینڈنگ تھی۔ ایم کیو ایم کا وفد لاہور جاتا ہے، پھر شہباز شریف کی قیادت میں وفد جو ہے بہادر آباد کراچی تشریف لاتا ہے، ہماری جو مختلف ٹاپک پہ ڈسکشن ہوئی سیاسی حالات کے حوالے سے، ملک کی معاشی صورتحال کے حوالے سے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یس ہم کسی نہ کسی حد تک جسے کہتے ہیں انڈرسٹینڈنگ پہ پہنچ چکے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں یہ انڈرسٹینڈنگ پازیٹیو ہے، مثبت ہے، اور آگے چل کر میرا خیال ملک کو قوم کی بہتری میں کام آئے گا۔ امین الحق صاحب، یہ آپ کے حق میں پازیٹیو ہے کیونکہ آپ لوگ سندھ کی گورنرشپ مانگ رہے ہیں، نون لیگ اس پہ آمادہ ہو گئی ہے؟ دیکھیں، میرا خیال جیسے میں نے آپ سے کہا کہ ہم کسی فرد واحد کے لیے نہیں جاتے بلکہ اجتماعی بات کرتے ہیں۔ نہیں سر، آپ فرد واحد کے لیے نہیں جا رہے، لیکن گورنرشپ کے ساتھ جو ہے وہ باقی چیزیں بھی ہیں، آپ لوگوں نے ظاہر ہے کہ وزارتوں کی بھی ڈیمانڈ کی ہے، 5-6 وزارتیں مانگی ہیں۔ میرا خیال ہے کہ دیکھیں، میرا خیال ہے کہ میں اس بات تو کنفرم نہیں کر سکتا ہم نے کتنی وزارت مانگی کتنی نہیں مانگی، ذرائع سے چیزیں چل رہی ہیں، لیکن یقیناً میرا خیال ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان کا ٹاپ موٹو کیا؟ ٹاپ موٹو یہ ہے کہ لوکل گورنمنٹ سسٹم کے حوالے سے ہم امپاور کرانا چاہتے ہیں، اور اس حوالے سے جو ہمارے مذاکرات ہوئے تھے پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ، اچھی بات یہ تھی کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے بھی اسے اپنے منشور کا حصہ بنایا اور ایم کیو ایم پاکستان نے بھی منشور کا حصہ بنایا۔ ہم چاہتے ہیں لوکل گورنمنٹ کو ڈی سینٹرلائز کیا جائے، اس کے ہم نے 3 چیزیں رکھی تھی، اور میں سمجھتا ہوں اسی ٹاپک پہ ان سے بات بھی ہوئی ہے۔ مثلاً یہ کہ ہماری خواہش یہ ہے کہ ہر صورت میں جو پولیٹیکل پاور ہے، جو فائنینشیل پاور ہے، جو ایڈمنسٹریٹو پاور ہے، اس کو ڈی سینٹرلائز کرتے ہوئے ٹاؤن لیول پہ، ڈسٹرکٹ لیول پہ، یو سی لیول پہ منتقل کیا جائے۔ این ایف سی ایوارڈ کے حوالے سے ہماری گفتگو ہے کہ پروونشل فائنانس کمیشن ایسی بنائی جائے کہ اس میں میک شیور کیا جائے کہ یہ تمام چیزیں میئر کو، چیئرمین کو، یو سی چیئرمین تک یہ پیسے منتقل ہو سکے۔ ہم نے کیا رکھی تھی کہ یس ہر صورت میں ایوری 4 ایئر دیر شوڈ بی اے لوکل گورنمنٹ الیکشن، اس کو بھی آئین کا حصہ بنایا جائے کہ ہر صورت میں جب لوکل گورنمنٹ سسٹم ختم ہوتا ہے 90 ڈیز کے اندر اس کے بھی الیکشن کا انعقاد کیا جائے۔ یس اس کے ساتھ ساتھ میرا خیال ایم کیو ایم نے کیا بات کی؟ ایم کیو ایم نے اربن ڈیولپمنٹ پیکیج کی بات کی، اور جب اربن ڈیولپمنٹ پیکیج کی بات کی تو میرا خیال اس کے بعد پھر جو معاملہ آتا ہے، پہلے جو معاملہ ہوگا میں سمجھتا ہوں کہ جب حل برداری ممبر قومی اسمبلی کی ہوگی، اس کے بعد اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر کے بعد وزیر اعظم کے اعتماد کا ووٹ ہوگا، اس کے بعد جو تیسرا مرحلہ آتا ہے میرا خیال ہے یہ حکومت سازی کا وقت آئے گا، تو ایم کیو ایم پاکستان ان کے ساتھ بیٹھے گی اور میرا خیال ہے کہ ملک کے وسیع تر مفاد میں فیصلہ کرے گی۔ اچھی بات نہیں، لیکن یہ اچھی باتیں کر رہے ہیں آپ امین الحق صاحب، لیکن لوکل گورنمنٹ کی بات کر رہے ہیں، میرا خیال سے یہ بھی کوئی اس پہ اعتراض والی بات نہیں ہے۔ آپ لوگ اربن ڈیولپمنٹ کی بات کر رہے ہیں، اس پہ بھی شاید نون لیگ کو اختلاف نہیں ہو سکتا۔ ابھی آپ اتنی محنت کر رہے ہیں، آپ نے بتایا کہ وہ ہم لاہور گئے، وہ کراچی آئے، بڑی اچھی بات ہے، لیکن یہ انڈرسٹینڈنگ تو آپ کی الیکشن سے پہلے ہو چکی تھی، تو پھر اتنی محنت آپ نے جو الیکشن سے پہلے کی وہ رائے گاہ نہیں چلی گئی؟ اگر نون لیگ ابھی بھی آپ کی بات جو ہے وہ فل فور نہیں مان رہی ہے، اور مجھے تو مسئلہ صرف یہاں تک محدود نہیں لگ رہا، مجھے تو لگ رہا ہے کہ جو سیٹس آپ نے مانگی ہیں منسٹریز کی، شاید اس پہ بھی ان کو اعتراض ہے۔ فروا، میں آپ کو بلکہ اچھی بات ایک بتاتا ہوں۔ اچھی بات کیا ہے کہ میرا خیال ہے کہ میں آپ کو واضح اور ٹوک الفاظ میں کہتا ہوں کہ ایم کیو ایم پاکستان اور پی ایم ایل این کے اندر کوئی واضح جیسے کہتے ہیں کہ بنیادی باتوں پر کوئی اختلاف نہیں ہے، ہم تمام ایک پیج پر ہیں۔ ہماری خواہش یہ ہے کہ یس ملک معاشی طور پہ مستحکم کرنے کے لیے کیا کام کیا جائے، میں سمجھتا ہوں اسی حوالے سے ہماری بات چیت کا محور رہا ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ یس جیسے یہ پہلا فیز جب مکمل ہوگا اور سیکنڈ فیز کے بعد جب تھرڈ فیز میں حکومت سازی کا وقت ہے تو دیکھیں نا، دوبارہ ایم کیو ایم پاکستان کی قیادت اور مسلم لیگ کی قیادت آپس میں بیٹھے گی اور میرا خیال ہے کوئی نہ کوئی مڈل راستہ نکالے گی۔ صحیح ہے۔ اچھا چلے، اپارٹ فرام دس کانورسیشن مجھے بتائیے گا امین الحق صاحب، پیپلز پارٹی ولنگ نہیں تھی وزارتیں لینے کے لیے، انہوں نے آئینی عہدے لے لیے، اس پہ ان کا پہلے ڈیڈ لاک رہا، پھر وہ بھی بعد میں ٹھیک ہو گیا۔ آپ لوگوں کو لگ نہیں رہا کہ پیپلز پارٹی نے بڑے پلان کے ساتھ پھنسا دیا ہے مسلم لیگ نون کو بھی،
آپ کو بھی اور جو دیگر جماعتیں دو جا رہی ہیں ان کو بھی کہ وزارتیں آپ لے لیں تاکہ آپ عوام کے کٹہرے میں آ جائیں, آپ لوگ جواب دیں ہوں. ابھی آپ کوئی بھی وزارت لیں گے اور جتنے کرائسس میں لیں گے وہ سارا ملبہ تو آپ کے اوپر گرے گا, صدر پہ نہیں گرے گا, اسپیکر پہ نہیں گرے گا یا چیئرمین سینٹ پہ نہیں گرے گا. دیکھیں فروا, میں سمجھتا ہوں کہ جو پولیٹیکل ورکر ہوتا ہے وہ ہمیشہ چیلنج کو قبول کرتا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر آج سے غالباً مجھے یاد ہے اپریل 2022 کے جب حکومت سنبھالی گئی تھی اس وقت بھی چیلنجز تھے. میرا خیال ہے کہ اگر میں دیکھتا ہوں کہ 2022 کو دیکھتا ہوں, پھر 2024 کو دیکھتا ہوں, تو کچھ نہیں تو میرا خیال ہے کہ اسٹیٹ بینک کے فنڈ کو دیکھ لیتے ہیں. اس وقت $2.9 بلین تھا, آج $8 بلین ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یس, ہمیں چیلنج کو مقابلہ کرنا چاہیے اور چیزوں سے بھاگنے کے بجائے مل بیٹھ کر کے مسائل کا حل نکالنا چاہیے. آئی ایم ویری مچ ہوپ فل کہ یس انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو قیادت آپس سے بیٹھے گی, پولیٹیکل فورسز آپس سے بیٹھیں گی اور میرا خیال ہے کہ ملک کو معاشی طور پہ مستحکم کریں گی. معاشی طور پہ مستحکم کرنے کے ساتھ ساتھ 2 اور 3 چیزیں جو میں سمجھتا ہوں MKM کے لیے ویری امپورٹنٹ, اور اسی پوائنٹ آف ویو سے MKM اپنے دوسرے سیاسی جو پارٹی ان کے ساتھ ہی مذاکرات کے عمل میں شامل ہوئی تھی. نمبر 1 کہ ہماری خواہش کیا ہے کہ ہماری خواہش ہے کہ ہر صورت میں ملک میں جمہوری روایت قائم و دائم رہنا چاہیے, اور اس کے لیے میرا خیال PMLN اور MKM آپس میں ساتھ بیٹھتی چلی آ رہی. اور تیسری بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہماری خواہش ہے کہ تمام فیصلے پارلیمنٹ میں کی جائے. اس کا مطلب یہ کہ پارلیمنٹ کی سپریمیسی کو برقرار رکھا جائے. اس سلسلے میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی بھی ایک جمہوریت پسند سیاسی جماعت ہے. اس حوالے سے ان کے ساتھ بھی بیٹھیں گے, ڈسکشن کریں گے. حکومت میں آنا نہ آنا ان کا اپنا فیصلہ ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ PMLN کے پاس یہ کیپیسٹی موجود ہے, اور آگے چل کر اگر MKM پاکستان فیڈرل یعنی اگر آپ کو مسلم لیگ نون کے تھرو پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھنا بھی پڑتا ہے تو MKM کو اس کے کوئی اعتراض نہیں ہے. دیکھیں میری بات کو میرا خیال ہے کہ آپ اپنے الفاظ میری زبان پہ نہ ڈالیں فروا. میں اس کو اس طرح بہتر طریقے سے کرتا ہوں کہ میرا خیال MKM سیاسی پارٹی ہے جہاں ہماری PMLN کے ساتھ بات چیت کا عمل جاری ہے. جب بھی وقت پڑے گا رابطہ کمیٹی فیصلہ کرے گی تو یقیناً ہم پیپلز پارٹی کے ساتھ ہی بیٹھیں گے, ان کے ساتھ بھی گفتگو کریں گے ملک کی بہتری کے لیے, شہر کی بہتری کے لیے, عوام کی بہتری کے لیے. کہ ہمارے دروازے تمام سیاسی پارٹی کے لیے کھلے ہوئے اور ان کے ساتھ ماضی میں بھی بیٹھتے ہیں اور میرا خیال ہے مستقبل میں بیٹھنے کے لیے. ایگزیکٹلی میں نے یہی بات تو آپ سے کی تھی. آپ نے کہا کہ الفاظ نہ ڈالے, آپ نے ایگزیکٹلی وہی بات کی ہے جو میں نے آپ سے پوچھی ہے. مجھے یہ بتائے گا امین الحق صاحب, اپنے اتنے سینئر سیاستدان ہیں, یہ مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ میں پیپلز پارٹی جو ان کو سپورٹ تو کر رہی ہے, ذرا آپ لوگ بھی شامل ہیں, آئینی عہدے لے رہی ہے, رسپانسبلٹی کی آپ نے ایک بڑی اچھی بات کی. رسپانسبلٹی سے کیوں بھاگ رہی پیپلز پارٹی؟ یہ تو کسی بھی سیاسی جماعت کا شیوا ہوتا ہے کہ وہ اس کو ٹیک اپ کرتی ہے, پرفارم کرتی ہے اور پھر عوام سے ووٹ دوبارہ مانگتی ہے. فروا, میرا خیال ہے کہ آپ کے سوال کا جواب زیادہ بہتر طریقے سے میرا خیال پیپلز پارٹی کے لیڈران دے سکتے ہیں. ایز فار از MKM پاکستان از کنسرنڈ, MKM کسی جگہ رافرار اختیار نہیں کرتی ہے, ذمہ داری قبول کرتی ہے اور ذمہ داری کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو عوام کے عدالت میں اکاؤنٹیبلٹی کے لیے بھی پیش کرتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پچھلے 5 سال میں جو MKM نے حکومت کا حصہ رہی, IT کے فیلڈ میں اگر دیکھیں تو میں سمجھتا ہوں کہ IT ایکسپورٹ جب میں نے وزارت سنبھالی تھی $1 بلین تھا. جب میں وزارت چھوڑ کے جا رہا تھا تو الحمدللہ $1 بلین سے بڑھ کر $2.6 بلین تھا. اسی طریقے سے میرا خیال ہے کہ فاروق نسیم بھائی کی کارکردگی سب کے سامنے, اور پلس میرا خیال ہے 16 مہینے ہمارے پاس پورٹ اینڈ شپنگ بھی رہی تھی, فیصل بھائی کی کارکردگی بھی سامنے رہی تھی. اور یہی وجہ تھا کہ MKM پاکستان چونکہ ڈوور تھی, کام کرنا جانتی تھی, کام لینا دونوں اس کو پتا تھا. یہ وجہ ہے کہ جب آپ نے دیکھا کہ 8 فروری کو MKM پاکستان شہری سندھ میں مختلف الیکشن میں اترتی ہے تو عوام کا اعتماد حاصل کرتی ہے. عوام کی عدالت میں جب ہم پیش ہوئے تو عوام نے ہمیں بھاری مینڈیٹ کے ساتھ دوبارہ اسمبلی میں بھیجا. آپ کو یاد ہے فروا کہ پچھلی اسمبلی 2018 کے اسمبلی میں MKM پاکستان کے 7 قومی اسمبلی کی سیٹ تھی. آج الحمدللہ 7 کے بجائے ہم 22. لیکن آپ کے مخالفین تو یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ پورے ملک سے کھڑے ہوتے MKM تو پورے ملک سے جیت جاتی, یعنی آپ کو اتنی فیور دی گئی ہے. یہ میں نہیں کہہ رہی بائی دا وے. نہیں, میرا خیال ہے کہ میں اس کو تصحیح کر دیتا ہوں. میرا خیال ہے MKM پاکستان نے تقریباً لگ بھگ میرا خیال ہے کہ
40-45 मुख्तलिफ जगहों से एमकेएम पाकिस्तान के उम्मीदवार खड़े हुए थे कौमी असम्बली में। हमने तो बार बार कहा कि एमकेएम पाकिस्तान को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी गई, कराची, हैदराबाद, मीर प्रकाश, नवाब शाह में। इसके बावजूद एमकेएम ने अपने अवाम, अपने वोटर, सपोर्टर के एतमाद के साथ उनको जैसे कहते हैं, और जो मेरा ख्याल है कि पिछले 3 दहाइयों से फरवा, ये पहली दफा नहीं कि एमकेएम कामयाब हो रही है। एमकेएम तो पिछले 3 दहाइयों से शहरी सिंध में कामयाबी हासिल करती चली आ रही है। तो जो लोग ये कहते हैं, मेरा ख्याल है पहले अपने गिरबान में झांक के देखें कि उनका अमल कैसा और एमकेएम का अमल क्या है। लेकिन एक चीज की दाद देनी पड़ेगी अमीनुल हक साहब के, बल्कि लोकल गवर्नमेंट सिस्टम भी कामयाबी हासिल। हाँ, लेकिन एक चीज की दाद देनी पड़ेगी, आपकी सीट 6 हो, 7 हो या 14 हो, आप हमेशा हर दौर में गवर्नमेंट का हिस्सा जरूर रहे। नहीं फरवा, ऐसा भी नहीं है। मेरा ख्याल है अगर आप देखेंगे, मेरा ख्याल है कि 93, 94 में भी नहीं थे, और फिर 2012 दिसंबर से लेकर 2018 25 जुलाई तक एमकेएम पाकिस्तान किसी भी हुकूमत का हिस्सा नहीं थी। मुकम्मल तौर पर अपोजिशन में थे। एमकेएम के ऑफिस बंद कर दिए गए थे। एमकेएम के 5000 कारकुनान जेलों में थे। 300 कारकुनान लापता थे। हजारों के तादाद में एमकेएम के टॉप लीडरशिप पे मुकदमात थी। क्या एमकेएम खत्म हो गए? नहीं, एमकेएम अपने कारकुनान, अपने अवाम, अपने वोटर और सपोर्टर के दरमियान मौजूद रही। हमने किसी किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की कि 2 घंटे बाद किसी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, 6 घंटे बाद किसी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। हमारे अगर टॉप लीडरशिप को देखेंगे, कोई 2 साल, कोई 5 साल, कोई 8 साल, कोई 10 साल अडियाला जेल से लेकर सेंट्रल जेल तक कैद रहा है, लेकिन पार्टी के साथ जुड़ा रहा, पाकिस्तान पतन के साथ खड़ा रहा। रही वजह है कि अवाम इन लोगों को देखती है, समझते हो, फिर वोट देती है। और यही वजह है कि एमकेएम भारी अक्सरियत से पिछले 3 दहाइयों से न सिर्फ कौमी सूबाई असेंबली बल्कि लोकल गवर्नमेंट के होने वाले तमाम इलेक्शन में भारी अक्सरियत से कामयाब होती चली आ रही है। आपकी बार जब आप अमीनुल हक साहब असेंबली में जाएंगे तो उस फ्लोर पे जो अपोजिशन मौजूद होगी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो अपोजिशन होगी कि जिन्होंने जेलें भी काटी हैं, पर्चे भी भुगते हैं, इश्तेहारी भी करार पाए हैं और इलेक्शन लड़के आए भी हैं, और फिर एक बड़ी तादाद में हम एक वुकला का चंक भी देख रहे हैं। तो हाउ वुड यू हैंडल दैट? मेरा ख्याल है कि अगर हमें रिजिड अंदाज को ख़त्म करते हैं और वसील क़ल्बी और वसील नज़री का मुज़ाहरा करते हुए एक दूसरे को अकोमोडेट करेंगे तो यकीनन हम आगे बढ़ सकते हैं। और एक दूसरे को अकोमोडेट करने के लिए जैसे मैंने 2 चीज़ें की, डेमोक्रेसी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, नंबर 2 सुप्रीमेसी ऑफ द पार्लियामेंट। मैं समझता हूँ जो नई लॉट आई है इसके अंदर पुराने लोग भी मौजूद हैं। मैं समझता हूँ आमिर डोगर मौजूद है, अली मोहम्मद खान मौजूद है, असद कैसर साहब मौजूद होंगे। मेरा ख्याल है कि इन चीज़ों को समझते हैं कि माजी में जो कोताहियाँ, जो गलतियाँ उनसे हुई है कि हुकूमत में आने के बाद भी अपोजिशन से हाथ ना मिलाना, उनके साथ बैठना नहीं, अपने अलावा सबको चोर कहना। मैं समझता हूँ ये अमल उन्हें इस अमल में तब्दीली लानी पड़ेगी और एक दूसरे के साथ बैठ के बाहमी अफ़ाम और तफ़हीम के साथ मुल्क की बेहतरी के लिए, माशी इस्तेहकाम के लिए आपस में मिलकर आगे बढ़ेंगे तो यकीनन मेरा ख्याल है कि जमहूरी रवायत भी कायम रहेगी और इनके लिए भी मुश्किलात का आसानियां पैदा इलेक्शन के रिजल्ट के बाद किसी बड़ी सियासी जमात के साथ इत्तेहाद ना कर सकी, उसमें मुस्लिम लीग नून भी है, उसमें पीपल्स पार्टी भी है, उसमें आप लोग भी शामिल है, वो आपको क्या लगता है कि क्या फ्लोर पे आने के बाद क्या वो आपके साथ फ्रेंडली ऑपोजिशन राजा रियाज वाली खेलेगी? देखिए मेरा ख्याल है राजा रियाज साहब को फ्रेंडली अपोजिशन नहीं कहूँगा। मैं समझता हूँ अपोजिशन का मौजूद होना चाहिए। उनका फ़र्ज़ बनता है कि वो हुकूमत की अकाउंटेबिलिटी करें, उनके गलत कामों को उजागर बताएं अवाम के सामने। और फिर ये एक अच्छी बात होती है कि जब अपोजिशन मौजूद होगी तो मेरा ख्याल है हुकूमत भी जो होगी, जो मौजूदा हुकूमत होगी, वो भी अपने आप को कोशिश करेगी अपनी कोताहियों गलतियों पर काबू पा सके। लेकिन इसके लिए ज़रूरी ये है कि आप पार्लियामेंट को चलाने के लिए, मुल्क के जमहूरियत को कायम और दायम रखने के लिए किसी न किसी लेवल पे डायलॉग करना पड़ेगा और डायलॉग ही आपको कामयाबी की तरफ लेकर जाता है। अच्छा, ये जो आपका साथ है मुस्लिम लीग नून के साथ, ये क्या देर पर रहेगा 5 साल के लिए? क्योंकि एमक्यूएम के जब मुतालबात पूरे नहीं होते, एमक्यूएम जो है वो हुकूमत का हिस्सा नहीं रहती, निकल जाती है। इमरान खान साहब की गवर्नमेंट जब गई है तब भी आप उनका हिस्सा थे, जब आप निकले तो उनको बड़ा डैमेज हो गया, फिर गवर्नमेंट भी नहीं रही। आप समझते हैं कि कल को ये तो नहीं होगा कि आप भी मुस्लिम लीग नून को एक ब्लैकमेलिंग थ्रेट के तौर पर उभर के सामने आएंगे और उनको हमेशा एमक्यूएम से डर रहेगा? देखिए, एमकेएम का कभी भी शेवा नहीं रहे कि किसी को ब्लैकमेल करे। एमकेएम अवाम की आवाज़ में आवाज़ मिलाती है। मेरा ख्याल है कि वी हैड अ वेरी गुड रिलेशनशिप विद द पीएमएलएन सिंस लास्ट 5 ईयर
اور بالخصوص پچھلے 16 مہینے کے اندر جو ہے میرا خیال ہے PMLN کے ساتھ ہمارے تعلقات اچھے رہے ہیں، اور ہمیں اس بات کی امید ہے کہ جو وعدہ جو دعویٰ مسلم لیگ نون جو ہے شہر سندھ کے عوام کے حوالے سے کر رہی ہے، پاکستان کے حوالے سے کر رہی ہے، یقیناً اس پہ عمل پیرا ہوگی، اور میں سمجھتا ہوں کہ مثبت چیزیں ہمیں نظر آ رہی ہیں۔ مثبت چیزیں جب ہم نے دیکھا 16 مہینے ہم نے ساتھ کام کیا، ساتھ حکومت کا حصہ رہے ہیں، تو جب میرا خیال ہے کہ مسائل نے جنم لیا ہے تو شہباز شریف صاحب نے ایک وسیع القلبی وسیع نظری کا مظاہرہ کیا، فوری طور پہ ایکشن لیا اور اس ریمیڈیز کو کنٹرول کیا ہے۔ تو میں سمجھ میں بھی MK پاکستان اور PML ایک لانگ ٹرم پارٹنرشپ کے ساتھ آگے ضرور بڑھے گی۔ اچھا مجھے امین الحق صاحب یہ بتائیے گا فرمائیے گا، ویسے تو یہ قصہ ظاہر ہے کہ پرانا ہو گیا ہے، لیکن کچھ چیزیں جب آپ ٹیلی ویژن اسکرین پر آ کے کہہ دیتے ہیں تو پھر وہ دیر پا چلتی ہیں، وہ دے ہانٹ یو ایکچولی بیسکلی۔ تو مولانا صاحب کا ایک بیان تھا جس میں انہوں نے کہا کہ جی جب تحریک عدم اعتماد آئی تو ہمیں ایکچولی کہا گیا فلاں کی طرف سے، انہوں نے ویسے پہلے فیض صاحب کا نام ڈالا، پھر بعد میں اس پہ یو ٹرن لے لیا، پھر جنرل باجوہ کا انہوں نے نام تو دیا ہوا تھا، آپ بھی اس وقت موجود تھے، کیا یہ واقعی جنرل فیض، جنرل باجوہ XYZ کی ماں پر یہ تحریک چلائی گئی اور اسے پھر بوسٹ دیا گیا؟ مطلب اس میں کوئی صداقت ہے؟ فروا میں صاحب گوئی سے کام لوں، اس طرح کی کسی اجلاس کا مجھے پتہ نہیں ہے، لیکن MKM کیا ہے؟ MKM پاکستان اپنے تمام فیصلے کسی کے ٹیلی فون کال پہ نہیں کرتی ہے، بلکہ پچھلے میرا خیال ہے کہ 22 اگست 2016 کے بعد MKM تمام فیصلے جو ہے باہمی مشاورت سے کرتی ہے۔ اگر اس طرح کے کوئی بھی ڈیسیشن میکنگ کرنا ہوتا ہے تو MKM رابطہ کمیٹی کے ساتھ بیٹھتی ہے، رابطہ کمیٹی سے مشاورت کرتی ہے اور اس کے بعد کوئی فیصلہ کرتی ہے۔ پھر نہ صرف یہ کہ ان فیصلوں کو جنرل ورکر اجلاس بلا کے ان فیصلوں کی توثیق کرائی جاتی ہے۔ میرا خیال ہے ہمیں اگر عمران خان کی حکومت کو چھوڑا، PDM کی حکومت میں شامل ہوئے، تو ہم نے تمام طریقے کار کو اپنایا ہے اور ہم اسی طریقے سے آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ لیکن جب آپ نے عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کو چھوڑا تب آپ لوگوں کے پاس جواز تھا، جی جب آپ نے عمران خان کی گورنمنٹ کو چھوڑا تب آپ کے پاس جواز تھا کہ آپ کے مطالبات پورے نہیں ہوئے، PDM کے ساتھ گئے، PDM کے حکومت کے دوران آپ نے کہہ دیا کہ آپ کے مطالبات پورے نہیں ہو رہے، تب بھی آپ سراپا احتجاج تھے، اور آپ لٹرلی گورنمنٹ بننے سے پہلے بھی سراپا احتجاج، ایسے لگ رہا ہے کہ آپ کے بھی مطالبات پورے نہیں ہو رہے، تو یہ ایسے ہی چلتا رہا تو آپ کے مطالبات بھی نہیں پورے ہوں گے، اور آپ نہیں سمجھتے کہ اس طرح تو سسٹم ہی نہیں چلے گا؟ نہیں فروا، میں آپ کو تصحیح کر دوں، میرا خیال ہے کہ 16 مہینے کی جو حکومت رہی ہے MKM پاکستان اور PDM کے ساتھ ہے، تو ہمارا ایک ویری گڈ ورکنگ ریلیشن شپ رہا ہے، اور میں 2 مثالیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ آپ کو پتہ ہے کہ سینسس کے حوالے سے MKM بڑے سینسٹیو تھی، خان صاحب کی حکومت میں بھی ہم نے میک شیور کیا کہ ڈیجیٹل سینسس 5 سال کے مختصر عرصے میں کرایا جائے، اسی چیز کو ہم نے میک شیور کرایا کہ PDM کی حکومت کے دور میں بھی کرایا۔ الحمدللہ MKM سینسس کرانے میں پاکستان میں کامیاب ہوئی۔ اس کا فائدہ کیا ہوا کہ کراچی کی آبادی جو 1 کروڑ 30 لاکھ پہ ختم کی جا رہی تھی وہ 70-75 لاکھ بڑھ کر کے 2 کروڑ 4 لاکھ پہ ہوئی۔ کراچی کی ممبر نیشنل اسمبلی کی 1 سیٹ بڑھ گئی، کراچی کے جو 44 صوبائی اسمبلی کی سیٹ تھی وہ بڑھ کے 47 ہو گئی۔ K4 کے منصوبے پہ شہباز شریف سے بڑے مہربان تھے، اس معاملے کو میرا خیال وفاق میں سندھ سے نکال کے پورے وفاق پہ لے کے گئے۔ 126 ارب روپے کی 126 ارب روپے کی لاگت سے K4 کا منصوبہ پائے تکمیل کو پہنچنے جا رہا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے اس دوران کسی قسم کی کوئی ڈس ایگریمنٹ نہیں رہا، بلکہ ایک گڈ ول جسٹر کے ساتھ ہم نے آپس سے مل کر کام کیا ہے، اور ہم اس بات کی امید رکھتے ہیں کہ ایز اے پولیٹیکل ورکر مستقبل میں بھی ایک گڈ ول جسٹر PMLN اور MKM کے ساتھ رہے گا۔ اچھا امین الحق صاحب، مجھے جاتے ہوئے یہ بتائیے گا، کیونکہ 2 چھوٹے سوال آپ سے کرنا چاہ رہی ہوں، آپ کو شیورٹی مل گئی ہے اس چیز کی کہ گورنر سندھ آپ کا ہوگا؟ مطلب امید کی جا سکتی ہے؟ دیکھیں میرا خیال ہے کہ دیکھیں ماضی میں بھی ایک طویل عرصہ تک، اگر 2003 سے لے کر 2016 تک، اور اس کے بعد پھر میرا خیال ہے کہ ابھی پچھلے 2 سال سے MKM کا گورنر رہا ہے، تو میں سمجھتا ہوں یہ تو شہری سندھ کے عوام کا حق بنتا ہے کہ ایک ایسا آئینی عہدے پہ، اور بلکہ فروا آپ اگر پیچھے چلی جائیں، میرا خیال 1972 میں جو لسانی فساد ہوا تھا سندھ میں، اس کے بعد ایک کنسنسس ڈیولپ ہوا تھا کہ رولر سندھ کا اگر چیف منسٹر ہوگا تو اربن سندھ سے گورنر۔ ٹھیک ہے، لیکن میں سوال دوبارہ ریپیٹ کرتی ہوں سر، میرے پاس وقت کی کمی ہے امین الحق صاحب، آپ کو سگنل مل گیا، آپ پر امید ہے کہ گورنر آپ کا ہوگا؟ کون ہوگا میں یہ نہیں پوچھ رہی۔ دیکھیں میں سگنل کے حساب سے نہیں چلوں گا، لیکن یس نہیں سر، ایک گٹ فیلنگ بھی ہوتی ہے نا، آپ ملاقاتیں کر رہے ہیں نون لیگ کے ساتھ، ایک گٹ فیلنگ بھی ہوتی ہے۔ انشاءاللہ تعالی گورنر جو MKM پاکستان کا ہی ہوگا۔ ٹھیک ہے، اور جاتے ہوئے یہ بھی بتا دیں، مجھے پیچھے سے کہا جا رہا ہے لاسٹ منٹ ہے، وہ 5-6 سیٹس کا ایسٹیمیٹ رکھے منسٹریز کا، 5-6 منسٹریز کا؟ ریپیٹ کریں گے سوال؟ میں نے امین الحق صاحب پوچھا کہ 5-6 منسٹریز کا ایسٹیمیٹ رکھ لیں MKM کے لیے۔
या इससे कम होंगी? देखिए मेरा ख्याल है कि अगेन मैं दोबारा अर्ज कर दूं कि मेरा ख्याल है कि थर्ड फेज जब प्राइम मिनिस्टर हलफ उठालेंगे तो यकीनन एमके पाकिस्तान और पीएमएलएन की क़यादत आपस में बैठेगी और फिर मेरा ख्याल है कि हुकूमत साजी के हवाले से इस पर हतमी गुफ्तगू की जाएगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया अमीन उल हक साहब, आपने वक्त निकाला। लेकिन बहरहाल जो आपने एक बड़ी बात कर दी वो ये कर दी कि अब वो ये एमके वो नहीं रही है कि जो किसी के फ़ोन पे यहाँ से वहाँ हो जाए, लेकिन अलबत्ता कुछ चीज़ें रिकॉर्ड पर भी होती हैं और उसकी तस्हीह होना भी ज़रूरी है और उसको मद्देनज़र रखना भी ज़रूरी है। डॉक्टर आरिफ अलवी जो सदर मुमलिकत है उन्होंने तो दस्तखत नहीं किए हैं, उनकी बात तो नहीं बनी, लेकिन बात यहाँ पर मुझे अमीन उल हक साहब के साथ गुफ्तगू करके लग रहा है कि शायद एमक्यूएम की बात तकरीबन हो गई। अब हुई है या नहीं हुई ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा। लेकिन नाज़रीन, हम अगले हफ्ते लाजमी मिलेंगे क्योंकि कोई एक पेज पर हो या ना हो, हम और आप एक पेज पे ज़रूर मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।